बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम करंट अफेयर लेकर सलीमुल्लाह बाजवा आपकी खिदमत में हाज़िर। और मेरे साथी जो मेहमान हैं हमेशा की तरह, और क्योंकि ये परमानेंट मेहमान हैं और हम दोनों ने ही मिलकर प्रोग्राम करना होता है। अल्लाह ताला चौधरी इकबाल साहब की ज़िंदगी करे और सेहत दे। चौधरी इकबाल गुजर साहब एडवोकेट हैं हाई कोर्ट के, तशरीफ़ रखते हैं मेरे साथ। कैसे हैं इकबाल भाई, आप ठीक हैं? जी अल्लाह का शुक्र है बाजवा साहब, आप सुनाएं ठीक हैं? जी मैं तो ठीक हूँ, लेकिन हालात ठीक नहीं हैं। जी जी हालात इस तरह के हो गए हैं कि टीएलपी ने जो जुलूस निकाला था, जी जी मुझे ये समझ नहीं आ रही कि वो जुलूस क्यों निकाला गया। सवाल ये है कि सवाल है लोगों के जहनों में, मैं अकेला नहीं हूँ जो सोच रहा हूँ। जी जी लोगों के जहनों में ये सवाल है कि जब ये जुलूस की, ये धरने की ज़रूरत थी, जब फ़लस्तीन के बच्चे भूख से मर रहे थे, जब फ़लस्तीन की माएँ रो रही थी, जब फ़लस्तीन के लोगों के ऊपर बम बरसाए जा रहे थे, तब तो टीएलपी ने जुलूस नहीं निकाला, तब तो इन्होंने एहतजाज नहीं किया। लेकिन जब एक मुआहदा हो जाता है मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है, तो वो उनके साथ मुआहदे की सूरत में उनको आज़ादी मिलती है, गज़ा में उनको खाना मिलता है, उन पर बमबारी रुकती है, तो ये कैसा एहतजाज है कि क्यों रोकी, ये सवाल है। जी जी सबसे पहले तो हमें इसके बारे में मैं आपसे को एक बात वाज़ह करना चाहता हूँ कि इनके अंदर एक तंजीमी ढांचा होता है, जो मैं समझता हूँ कि जब वो मौलाना खादिम हुसैन रिजवी साहब जब हयात थे तो वो काफ़ी हद तक फ़ाल था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जब से ये आए हैं टीएलपी के मौजूदा नुमाइंदगान, इनका वो इंतज़ामी ढांचा मैं समझता हूँ कि कमज़ोर हो चुका है। इनको इदराक ही नहीं रहा कि किस मौके पे कौन सी काज है और किस मौके पे कौन सी काल हमें करनी चाहिए। जी देखें जी, हर जो काम होता है वो मौके की मुनासबत से होता है। अब उधर तो वो अमन मुआहदा हो रहा है, और मिस्र में जैसे कल आपने देखा कि शर्म शेख के मुकाम पे जो है सारे स्टेक होल्डर्स इकट्ठे हुए, जिसमें पाकिस्तान भी था, सऊदी अरब भी कभी था, आपने, मैं अमेरिका आपकी में बात था। टोक रहा हूँ, सॉरी सर, जी जी कभी आपने ये देखा कि किसी पाकिस्तानी वजीर आज़म को इतनी पजीराई मिली हो जितनी कल मिली शर्म शेख में? जी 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 बल्कि बकायदा उनको बुलाया गया अनाउंस करके बुलाया गया, और अपनी तकरीर छोड़ के जी हाँ, ट्रंप बुलाया साहब गया ने। और उनके व्यूज़ लिए गए। और उधर ट्रंप ने खुद कहा कि मेरा एक पाकिस्तान में अच्छा दोस्त बैठा हुआ है जो एक बड़ा बहादुर फील्ड मार्शल है, मेरा आप उससे सलाम कहिएगा, लेकिन वो इस वक्त किसी मजबूरी की वजह से नहीं आ सके। तो देखें ना ये कितनी अप्रिसिएशन है। अब इस मौके पे इधर जो है ये टीएलपी का एहतजाज करना मेरी समझ से बालातर है। मैं तो ये समझूंगा कि ये इनका अंदर का कोई ऐसा इंतज़ामी अमूर का जो मसला बन गया है, जिस वजह से ये बेमौका जो है ये इस तरह के मामलात कर रहे हैं, और जिसका नतीजा आपने देख भी लिया क्या हुआ। जब कोई बंदा किसी गैर मुनासिब तरीके से रियासत के साथ टकराएगा तो मैं समझता हूँ कि फिर उसके अच्छे नताइज नहीं निकलते, वो मुल्क के लिए भी बुरे होते हैं और आवाम के लिए भी बुरे होते हैं। जी चौधरी साहब, ये भी बताइएगा कि देखें, एक तरफ पुलिस है, जी जी पुलिस वाले भी ज़ख्मी हुए हैं, पुलिस वाले भी शहीद हुए हैं, जी जी और ये टीएलपी के भी बहुत सारे कारकुन शहीद हुए हैं और ज़ख्मी हुए हैं। अब दोनों तरफ से शहीद हुए हैं। जी जी इस तरह तो करबला के वाक़े में भी कहा जा रहा था वो भी मुसलमान है, वो भी मुसलमान है। जी जी तो ये तो एक किसको यजीद बोला जाएगा? मैं तो, मेरी समझ से बालातर है कि मैं इसको क्या कहूँ। कितनी खून रेजी हुई है, इतनी खून रेजी। अगर आपने खून रेजी करनी तो क्यों लोगों को बाहर निकालते हैं, क्यों लोगों को लेकर जाते हैं? आपको अगर पता है चलो हुकूमत गलत है, चलो फॉर एग्जांपल हुकूमत गलत है, गोली चलाएगी, क्यों लेके जाते हैं आप बाहर? अगर हुकूमत ने गोली चलानी है तो क्यों मरवाते हैं आप अपने लोगों को? कितने लोग मर गए हैं, कितने लोग शहीद हो गए हैं, कितने जख्मी हो गए हैं? तो वो तो उनको पता है ना जिनके जख्मी हुए हैं, उनको पता है ना जिनके शहीद हुए हैं। आप तो बड़े आराम से फिर डील करके घर बैठ जाएंगे। ऐसे ही है। तो इसके बारे में को बताइएगा मुझे। इसके बारे में मैं यही कहूँगा कि इनको चाहिए था कि अगर ये इस किस्म का एहतजाज करना चाहते थे, उसकी बाकायदा पहले अच्छे तरीके से एक परमिशन लेते, एक मुकाम तय करते। अब ये इधर से चले हैं तो ये समझते थे कि हम जाएंगे इस्लामाबाद जाएंगे, वहाँ तक जाके मार्च करेंगे और आस्ता आस्ता रास्ते में सारे काफ़िले मिलते जाएंगे। तो ऑलरेडी तो मुल्क जो है पहले ही बड़ी सियासी जो है वो कशमकश में जा रहा है, और इसके साथ मुल्क और भी बड़े दरपेश अंदरूनी बैरूनी और भी बड़े चैलेंजेस हैं। इसके अलावा देखें जैसे वो पीछे तालिबान का भी मसला चला है,
تو آلریڈی پاکستان تو بہت سے محاذ پہ کھلا ہوا ہے، تو ان کو تو چاہیے تھا کہ یہ باقاعدہ ایک پاکستان کے ساتھ ایک پاکستانی حکومت کے ساتھ ایک باقاعدہ مشاورت کرتے کہ ہمیں اس موقع پہ یہ کام کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی ایک اچھا موقع تھا، یہ اچھا موقع نہیں تھا۔ ادھر تو امن معاہدہ ہو گیا، وہ تو غزہ والے فلسطین والے تو خوشیاں منا رہے ہیں، اور آج ہم کو یاد آ گیا کہ ہم نے یہ احتجاج کرنا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک مناسب موقع نہیں تھا۔ جی بہت بہت شکریہ چور صاحب۔ ناظرین ایک چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ میٹرک پاس طلباء و طالبات کے لیے بڑی خوشخبری، آپ کا بااعتماد ادارہ اسٹڈیز فیئر آپ کے لیے لایا بیرون ملک اسٹڈی کے شاندار مواقع۔ اب آپ چائنا کی تمام رینکنگ یونیورسٹیز میں فری تعلیم پلس اسکالرشپ حاصل کر سکتے ہیں۔ MBBS، BBS، ڈی فارم، بیچلر، فل فری ٹیوشن پلس اسکالرشپ حاصل کریں۔ ماسٹرز، PhD، چائنیز لینگویج، نرسنگ ڈپلومہ، اس کے علاوہ انجینئرنگ کی تمام شاخیں، سول انجینئرنگ، میکینیکل انجینئرنگ، سافٹ ویئر انجینئرنگ، کیمیکل انجینئرنگ، ایروسپیس انجینئرنگ، کمپیوٹر انڈسٹریل انجینئرنگ، بایو میڈیکل، روبوٹک انجینئرنگ، اس کے علاوہ یورپ کے تمام ممالک میں فلی فنڈڈ تعلیم کے مواقع۔ اسٹڈیز فیئر ایڈوائزر اینڈ کنسلٹنٹ، اس کے ساتھ ساتھ ریان میڈیکل کمپلیکس میں گائنی کے تمام مسائل، چھوٹے بڑے آپریشن، زنانہ و مردانہ میڈیکل وارڈز، OPD، الٹرا ساؤنڈ اور ہر قسم کے ٹیسٹ اور تمام شعبوں کے ڈاکٹرز 24 گھنٹے موجود۔ شاندار بلڈنگ، CCTV کیمروں کے ذریعے مکمل سیکیورٹی، بچت اور تحفظ ایک ساتھ۔ اسٹڈیز فیئر ایڈوائزر اینڈ کنسلٹنٹ ان ریان میڈیکل کمپلیکس، ایڈریس ندیم پارک نزد کمال چشتی چوک، قصور۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ چور اقبال صاحب میرے ساتھ موجود ہیں۔ چور صاحب، افغانستان نے پچھلے دنوں پاکستان پر دار اندازی کی، پاکستان میں بہت زیادہ، تو اس کے نتیجے میں پاکستان نے ایک فضائی حملہ کیا اور وہ چوکیاں چھوڑ کر اپنی بھاگنے پر مجبور ہو گئے۔ کیا آپ کے پاس اس کی وضاحت ہے؟ جی میں اس کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں جانا چاہتا ہوں جی کہ یہ اس سے پہلے جو ہے پاکستان نے تو کیا تھا 9 اکتوبر کو ان کے اوپر فضائی کارروائی کی تھی، تو اس سے پہلے یہ ادھر سے طالبان آ رہے تھے KPK میں اور مختلف کارروائیاں کر رہے تھے، جس میں ہمارے کئی فوجی جوان شہید بھی ہوئے ہیں، جس میں پیچھے وہ میجر وغیرہ بھی شہید ہوئے ہیں، تو یہ ان کا معاملہ رک نہیں رہا تھا۔ تو پھر افواج پاکستان نے سوچا کہ یہ کیوں نہ ان کا ایک آپریشن کلین اپ کیا جائے تاکہ جو ہے ان کو کسی طریقے سے روکا جا سکے۔ تو پھر انہوں نے پاکستان نے 9 اکتوبر کو جو ہے نا افغانستان میں کابل، خوست، جلال آباد اور پکتیا میں فضائی حملے کیے، جی، جس میں پھر تقریباً یہ ان کے 200 سے زائد جنگجو ہلاک ہوئے، اور پاکستان نے ان کی 19 سے زائد 19 یا غالباً 20 کو کہہ رہے ہیں چوکیوں پہ۔ دوسری خبر بعد میں ایک دن آئی کہ 27 ہیں ٹوٹل۔ جی ہاں، وہ بعد میں بڑھتی گئی نا، جیسے جیسے جی جیسے پاکستانی فوج اندر جاتی گئی جی، تو وہ جو ہے نا چوکیاں قبضے میں آتی گئی، تو پاکستان ادھر پھر اپنے جھنڈے بھی لہرائے۔ جی ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر جو ہے نا 12 اکتوبر کو انہوں نے پھر دوبارہ اس کے رپلائی میں افغانستان نے وہ جھڑپیں کی، جس کا پھر پاکستان نے جو بھرپور جواب دیا۔ اچھا، جب یہ لڑائی بڑے عروج پہ ایک ٹائم پہ پہنچ گئی تھی، بعد میں اس نے بھی حملہ کیا، شہادتیں ہوئی ہیں، ادھر سے بھی ہوئی تھوڑی بہت، جی اور ایک قصور کا بھی جوان شہید ہوا تھا، جی جی، اس کو بھی کل دفنایا گیا ہے۔ تو قطر اور سعودی عرب نے جی جی لڑائی روکنے کے لیے پاکستان سے اپیل کی، حالانکہ اس دن جس دن چوکیوں پر قبضہ کر لیا گیا تھا، پاکستان نے کیا تھا، پاکستان کی دلیر، پاکستان کی نڈر، پاکستان کی شاندار آرمی نے، تو اس وقت انہوں نے سفید جھنڈے لہرائے تھے، لیکن پاکستان نے کہا کہ نہیں، اب صلح نہیں ہوگی، اب ہم اپنا وہ جو ٹارگٹ ہے وہ اچیو ضرور کریں گے۔ لیکن اس کے بعد قطر اور سعودی عرب نے لڑائی روکنے کی پاکستان سے اپیل کی اور ثالثی کی پیشکش بھی کی تھی۔ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ جی بالکل، قطر نے اور سعودی عرب نے، اور ایون کہ جب ٹرمپ کو پتہ چلا کہ پاکستان نے افغانستان کے ساتھ
یہ صورتحال چل رہی ہے. تو آج کل جیسے وہ ٹرمپ کے ایک ذہن پہ سوار ہے کہ وہ اس دفعہ چلو نوبل پرائز نہیں لے سکا، لیکن آئندہ وہ اس کا نوبل پرائز پچھلے سال کا تھا، وہ 25 کا لے جائے گا. ہاں جی، لیکن وہ آئندہ چاہتا ہے. تو اس نے بھی کہا تھا کہ یہ آپ فوری طور پہ جو ہے نا جنگ بندی کریں اور جو ہے نا اپنے حالات کو ادھر بہتر کریں. تو اس لحاظ سے پھر وہ قطر نے اور سعودی عرب نے ثالثی کی بھی پیشکش کی، جس کو فی الحال ابھی پاکستان جو ہے نا دیکھ رہا ہے، سوچ رہا ہے کہ ان کے بارے میں بھی کیا کرنا ہے. فی الحال پاکستان نے تو یہی اپنا ایک ٹارگٹ بنایا ہے کہ ان کو جو ہے نا ان کی کارروائیوں کا بھرپور جواب دیا جائے تاکہ یہ جو ہے نا اپنے ان کارروائیوں سے باز آ سکیں. افغانستان کے جو وزیر خارجہ ہیں جی وہ انڈیا کے دورے پر ہیں آج کل، جی 7 روزہ دورے پر ہیں. جی جی اور جب وہ ادھر گئے تو انہوں نے کافی زیادہ ایگریمنٹ کیے آپس میں، جی جی جیسے کہ معدنیات یہ رسائی دی ہے افغانستان نے. تو اس طرح ہندوستان نے بھی کچھ چیزیں کے لیے کیے، ان کے ساتھ معاہدے کیے ہیں. اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ جی جی اس کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ ان کا ایک حالیہ مشترکہ اعلامیہ جاری ہوا تھا، جس میں تو سب سے پہلے افغانستان کے امیر خان متقی جو وزیر خارجہ ہیں انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو پہلگام پہ حملہ ہوا ہے جی یہ ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں، اور یہ جو حملہ ہے یہ انڈیا کی سالمیت کے خلاف ہے. جی. جس پر پھر ظاہر ہے پاکستان کا بھی رد عمل آیا تھا. تو انہوں نے ادھر کافی معاہدے کیے ہیں. ان کا ایک معدنیات کا معاہدہ بھی ہوا ہے کہ معدنیات کی جو ہے نا وہ سرمایہ کاری کریں گے اس شعبے میں. اس کے علاوہ وہ زرعی شعبے میں سرمایہ کاری کرے گا انڈیا ان کی جو ہے نا ہر طرح سے مدد بھی کرے گا. اور انڈیا نے ابھی ان کو کچھ ایمبولینسز تحفے میں بھی دی ہیں. تو انڈیا جو ہے ایک طرح سے ایک اپنی سافٹ پاور ادھر کریٹ کرنا چاہ رہا ہے افغانستان میں، کیونکہ جب طالبان نے حملہ کیا تھا اس کے اوپر، امریکہ کے اوپر، جب زیادہ شدت سے جنگ چل رہی تھی تو اس وقت انڈیا آرام سے نکل آیا تھا ادھر سے. اب یہ دوبارہ ادھر پاؤں جمانا چاہ رہا ہے تاکہ جو ہے نا وہ ایک پاکستان کو جو ہے نا دونوں طرف سے آئسولیٹ کیا جا سکے. پاکستان کے بغیر اس نے کون سی جنگ جیتی آج تک افغانستان نے؟ جب رشیا نے اس پر قبضہ کیا تب بھی پاکستان کی انوالومنٹ تھی، جب امریکہ نے اس پہ قبضہ کیا تب بھی پاکستان نے. کسی بھی مسئلے پہ جب بھی اس کو کوئی مسئلہ ہوتا تھا پاکستان ہمیشہ اس کی ہیلپ کرتا رہا ہے، اندر جا کر ہیلپ کرتا رہا ہے. اور یہ اتنے بے وفا لوگ، ان کو پالتا بھی رہا ہے پاکستان. تو یہ بڑے، اس کا مطلب نمک حرام ہے یہ لوگ. جی ایسے ہی ہے. ابھی جو اس کے پھر رد عمل میں پاکستان نے جو ہے جتنے بھی افغانستان کے شہری ہیں ان سے کہا ہے کہ وہ فوری طور پر ادھر سے نکلیں، اور افغانستان سے کہا ہے کہ اگر آپ ان کو ایکسیپٹ نہیں کرتے تو ہم ان کو پھر جو ہے نا انڈیا کے بارڈر کی طرف دھکیلتے ہیں. آپ جانے اور انڈیا جانے، کیونکہ آلریڈی آپ تو انڈیا کی اب گود میں بیٹھے ہوئے ہیں، انڈیا ہی آپ کو نظر آ رہا ہے. پاکستان کی جو آج تک جو کاوشیں تھی، جو انہوں نے اتنا پاکستان نے بہترین کردار ادا کیا ہے اور اتنے اچھے طریقے سے انہوں نے ایک انخلا کروایا ہے امریکہ کی فوج کا، اگر وہ نہ ہوتا تو میں سمجھتا تو آج تک ابھی لڑائی ختم ہی نہیں ہونی تھی. انہوں نے مرتے رہنا تھا. یہ ابھی تک انہوں نے مر رہا ہونا تھا اور ان کا اس سے بھی بہت زیادہ برا حال ہونا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو تو احسان مند ہونا چاہیے پاکستان کا، لیکن یہ ان کے ذہن میں پتہ نہیں کیا خبت ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ اب ہم نے چونکہ ہم نے امریکہ کو ادھر سے نکال دیا ہے تو اب ہم سپر پاور بن گئے ہیں. ایسے تو سپر پاور یہ بن ہی نہیں سکتے. جب تک ان کی اپنی معیشت نہیں ٹھیک ہوگی، ان کے دوسرے ممالک، ہمسایہ ممالک کے ساتھ تعلقات بہتر نہیں ہوں گے، یہ کیسے ترقی کر سکتے ہیں؟ اس کے پیچھے میں اب جو ہے انڈیا بھی لگا ہوا ہے اور وہ سمجھ رہا ہے کہ میں اس طرح افغانستان کو پروموٹ کر کے تو میں اپنا ایک ادھر سافٹ کارنر بنا کے بیٹھ جاؤں گا اور ادھر سے پاکستان کو ٹارگٹ کروں گا، جیسے میں کہوں گا افغانستان کرے گا. تو ایسا تو پاکستان نہیں ہونے دے گا. ظاہر ہے پاکستان کے بھی دوسرے ہمسایہ ممالک کے ساتھ تعلقات ہیں. ابھی پاکستان کے ایران کے ساتھ بھی بہترین تعلقات ہیں، پاکستان کے چائنا کے ساتھ بھی بہترین تعلقات ہیں. اور میں نہیں سمجھتا کہ یہ ممالک جو ہیں یہ پاکستان کو ایسے تنہا چھوڑ دیں گے. چائنا بھی آلریڈی اسی نظر پہ بیٹھا ہوا ہے کہ وہ دیکھ رہا ہے کہ انڈیا کیا شرارتیں کر رہا ہے. چائنا جو ہے خطے میں عدم استحکام، توازن جو ہے وہ اس کو بگڑنے نہیں دے گا. جی وہ آلریڈی پاکستان کو جو ہے اس میں زیادہ پروموٹ کرے گا کیونکہ پاکستان کے ساتھ اس کے بہت سے قیمتی مفادات مشترکہ ہیں. اور وہ ایک پاکستان، ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسا ادھر وسطی ایشیا میں ادھر ہمارے کہہ لیں آپ
एशिया में पाकिस्तान एक बेहतरीन रोल किरदार अदा कर रहा है, तिजारत के हवाले से भी, दूसरे हवालों से भी। तो मैं समझता हूँ कि अब इंटरनेशनल लेवल पे भी पाकिस्तान की आपने देख लें कि कैसे भी आपको पाकिस्तान के मौक़िफ़ को पजीराई मिल रही है, पाकिस्तान के सफारती तल्लुकात भी बेहतर हो रहे हैं, खारजा अमूर भी बेहतरीन हो रहे हैं। तो मैं नहीं समझता कि जो रशिया और जो है चाइना वो इस स्टेज पे पाकिस्तान को अकेला छोड़ेंगे। बड़ा अच्छा आपका तफसील आई है। और एक और सवाल आपसे है जी। कि जिस तरह पाकिस्तान ने सऊदी अरब के साथ एक मुआहदा किया था जी जी पिछले दिनों, दफाई मुआहदा, इसी तरह इनका वज़ीर ख़ारजा भी गया है। शॉर्ट मेरे पास टाइम थोड़ा है, जी, जी। तो दो अल्फाज उसके जो कि अफ़गानिस्तान पर हमला, इंडिया पर हमला तस्वर किया जाएगा, इसके बारे में क्या कहते हैं? क्यों नहीं पाकिस्तान ने हमला कर दिया है अफ़गानिस्तान पर, इंडिया ने पाकिस्तान पर फिर हमला क्यों नहीं किया? देखिए जी, मैं समझता हूँ कि ये एक इनका एक सिर्फ वक्ती तौर पे एक जज्बाती बयान हो सकता है, इससे उनको हासिल कुछ नहीं होना, ना ही इंडिया को कुछ हासिल हो सकेगा, ना ही इस तरह तो जो हर मुल्क कहेगा जिसके साथ उसके तल्लुकात बेहतर हैं कि इस पे हमला होगा तो हम पे भी हमला होगा। इस तरह तो आलमी जंगें छिड़ सकती हैं, इस तरह तो नहीं होगा। ये एक मैं समझता हूँ कि ये एक उनका सियासी बयान है, इसके अलावा और कुछ नहीं है। और इंडिया भी अभी देख रहा है, इंडिया ने कोई उनके साथ इतना नहीं किया। इंडिया जो है, एक नज़र इंडिया की अमेरिका के ऊपर भी है। अमेरिका को किसी सूरत इंडिया नहीं छोड़ेगा, ना आज उसने छोड़ा है ना कल छोड़ेगा। तो अमेरिका ऑलरेडी इंशाल्लाह अब पाकिस्तान के साथ बेहतर जा रहा है। तो ये इनके महज वक्ती पाकिस्तान को सिर्फ एक दबाव डालने के लिए ये इनके बयानात आ रहे हैं, इसके अलावा इनके पास कुछ नहीं है। ये इनकी गीदड़ बबकी हैं, इसके अलावा इनके पास कुछ भी नहीं है। जी ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया चौधरी इकबाल साहब, आप तशरीफ़ लेकर आए। नाजरीन, आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो जाता है। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपके साथ दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।